लेकिन अफवाह व तफहीम कोई बुरी बात नहीं है। अगर इसको कोई माने दिया जाता है, आगे हम लेके चलते हैं तो बहुत अच्छी बात है। एक आपने जिक्र लिखा है अपने सवाल में कि एक एक कदम पीछे होना चाहिए। यहाँ पर तो बहुत सारे कदम आगे होके बाहम मिल चुके हैं, तो वो जब दूर होंगे, अगर वो एक कदम पीछे होंगे तो फिर तो एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, तो जो कि इस वक्त का जो मंजरनामा है उसके हक में बेहतर नहीं है। तीसरी बात, अगर कोई हम अफवाह व तफहीम के जब करते हैं और एक पार्टी समझती है कि उनकी जीत हो गई है, हमें ये देखना चाहिए, तो हमें उससे नहीं डरना चाहिए कि कोई पार्टी क्या कहती है। पार्टी से मुराद ये एक फरीक ये समझता है कि उसकी जीत हो गई किसी अफवाह व तफहीम के नतीजे में। क्या पाकिस्तान की जीत होती है कि नहीं होती? हम यही तो बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में सरमायाकारी तब होगी जब हमारा सुकून बहाल होगा। तो सियासी स्टेबिलिटी जब आएगी तो और हमारा सुकून वापस आएगा, तो तभी लोग हमारी तरफ नजर करेंगे और कहेंगे कि हाँ, ये मुल्क इस काबिल है कि यहाँ पर इसके जो बाकी पोटेंशियल है उससे फायदा उठाया जा सकता है। ये सब चीजें छोड़िए एक तरफ, मुझे ये बताइए कि क्या सदर पाकिस्तान का जो खिताब होता है, मुझे बड़ा वाज़ेह है कि ये खिताब गवर्नमेंट का खिताब दिया हुआ नहीं है। ये तो गवर्नमेंट की पॉलिसी को शुरू करते हैं ना। जो सदर का खिताब होता है, इसका मतलब होता है एग्जीक्यूटिव ने उनको एक खिताब दिया, भले उसमें छोटी मोटी कता बरीद कर लें, काट पीट कर लें, उसके बाद फिर उन्होंने बात वही करनी है, क्योंकि ये पॉलिसी स्टेटमेंट है। ये पॉलिसी स्टेटमेंट है अगले एक साल का, हुकूमत का जो नक्शा है अगले एक साल के लिए हुकूमत का, यानी शहबाज शरीफ साहब का, वो सदर पाकिस्तान दोनों पूरी पार्लियामेंट के आगे आके बयान कर रहे हैं। ये है मकसद इस एड्रेस का। इसमें तो एक लफ्ज मुझे शहबाज शरीफ का नजर नहीं आता। ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जरदारी साहब की सोच की अक्कासी हो सकती है। सर मैं मुझे बात कर लेंगे, तो इसका मतलब जी फरमाइए सर। अभी जो भी इफ्तिखार से बात करते हैं, असर नौ तरतीब की बात कर रहे हैं, सियासी बहरान से निकलने की बात कर रहे हैं। जब आप इसे कह रहे हैं ये हुकूमत का पॉलिसी स्टेटमेंट है, तो जरदारी साहब किसके लिए ये बात कह रहे हैं? क्या हुकूमत के लिए कह रहे हैं कि हमें माने बगैर माने के मीनिंगलेस, मतलब ये इनको समझ, मेरी बड़ी वाज़ेह क्लियर इसके बारे में सोचा, मीनिंगलेस। ये जितनी बातें हैं ये सिर्फ अल्फाज का एक वो है, एक कट किया हुआ, कोई इसका मतलब नहीं है। मतलब होता अगर मुझे ये बताते कि अगले एक साल में लेजिस्लेशन क्या क्या करनी है, मुझे बताते कि अगले साल में रिफॉर्म क्या करना है, मुझे ये बताते कि अगले साल में मईशत के अंदर किन किन शोबों में इन्होंने फोकस करना है गवर्नमेंट ने, मुझे ये बताते कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का नक्शा अगले एक साल में गवर्नमेंट को क्या डायरेक्शन दे रहे हैं परसू करने के लिए। और अगर वो ये नहीं बता रहे तो बाकी कोई चीज माने नहीं रखती। मैं एक सदर को क्रेडिबिलिटी कैसे दूं जो कि जिसका के वकील या जिसके बिहाफ पे जाके कल कोई कहता है अदालत के अंदर कि क्योंकि जो उस वक्त वो सदर हैं इसलिए उनके ऊपर गिरफ्त नहीं है किसी चीज की। आपके ऊपर अपनी जिम्मेदारियों की गिरफ्त तो है ना, आप जिम्मेदारी तो पहचाने। ये जो हमें बार बार सबक दिए जाते हैं ना, आके लेक्चर्स दिए जाते हैं, भाई अब हुकूमत उसी तरीके से, जिस तरीके से हम हर एक को अकाउंटेबल ठहरा रहे हैं, हम हर ओहदे को, हर पोजीशन को अकाउंटेबल ठहराएंगे। आपने अपना काम किया जो आपका बुनियादी काम था या नहीं था, वो काम करके दिखाइए आप हमें। जब हम कहते हैं कि हमारे यहाँ अमन अमान नहीं है, हमारे यहाँ दहशतगर्दी है, तो हम उन लोगों को जिम्मेदार ठहराते हैं जिनकी जिम्मेदारी है। आज इनकी जिम्मेदारी है गवर्नेंस को एस्टैब्लिश करना, और पहला कदम ही गवर्नेंस का फेल हो जाता है जब सदर पाकिस्तान आके वो नहीं कर पाता जो उसकी बुनियादी जिम्मेदारी है। एग्जीक्यूटिव ने अपना क्यों मतन नहीं दिया इनको वो तकरीर करने के लिए, जो कि या एग्जीक्यूटिव भी सोई हुई है, उसको भी नहीं पता कि उसको क्या करना। तो ये मेरे तो बुनियादी सवाल ये है। मेरे बाकी अफवाह व तफहीम अच्छी चीज है अगर इसका कोई माने निकले और इसका कोई रास्ता मुतय्यन किया जाए कि किस तरीके से बात करता है। ज़ैगम साहब, शहजाद साहब कह रहे हैं कि मीनिंगलेस है, अल्फाज का इकट्ठ है, वरना तो अफवाह व तफहीम अच्छा है। मगर बहुत सी ऐसी बातें हैं कि सियासी माहौल के असर नौ तरतीब हो, आप मिल बैठे, इख्तिलाफ खत्म हो, ताकि हम एक मुल्की एजेंडे पे, कौमी एजेंडे पे आगे बढ़ सकें, तभी तो बाकी चीज़ें बेहतर होंगी। अगर सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म होगा, आपके ख्याल में वो ये मशवरा किसे दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, या बाकी मशवरा है भी या नहीं है? उन्होंने जो कुछ कहा और जो मशवरे दिए, उनका मुखातिब कौन था ये उन्होंने नहीं बताया। मिसाल के तौर पर आज हम इस वक्त जिस पर बात कर रहे हैं, जो एक रिकन्सिलिएशन की उन्होंने अपने अंदाज में बात की है, पीछे हटने की बात की है, उन्होंने ये नहीं बताया कि वो किसको कह रहे हैं। क्या वो हुकूमत को कह रहे हैं, अपोजिशन को कह रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं? अगर पीछे हटने की बात देखें तो कोई दिसंबर 2016 में वो एक साला खुद साख्ता जिला वतनी के बाद पाकिस्तान आए थे, और तब से तो वो एक कदम क्या 100 कदम पीछे हट चुके हैं। उसके बाद अगर मुस्लिम लीग नवाज़ की बात करें तो जनवरी 2020 में मुस्लिम लीग नवाज़ ने बाजवा साहब को एक्सटेंशन देने में बड़ी पेशरफ्त की थी, दौड़ लगा के एक्सटेंशन दी थी। तब से वो भी पीछे हट चुके हैं, बल्कि दोनों लमलेट हो चुके हैं। अब इस अरसे में पीटीआई जो पहले पीछे थी अब वो आगे आ गई है।
تو ایک فالٹ لائن تو یہ ہے، لیکن پھر فالٹ لائن کے دونوں سائڈ پہ مشورہ دینا پڑے گا نا، صرف ایک سائڈ پر تو آپ نہیں کہہ سکتے، اور واضح طور پر بات کرنی چاہیے۔ اور جو دوسری بات ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں جو خود دست و گریبان رہتی ہیں، ونر ٹیک آل مینٹیلٹی ہے کہ جو جیتے گا وہ سب کچھ لے کر جائے گا۔ اب یہ وہ چیز ہے جس پر پیپلز پارٹی نے بہت اچھا کام کرنے کی کوشش کی۔ 2006 کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں پیپلز پارٹی کا بہت بڑا رول ہے، اس میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی ایک بڑی وزڈم شامل تھی، جس کے نتیجے میں کم از کم سیاسی ڈومین میں کچھ رولز آف دا گیم بنے، درست، بلکہ سول ملٹری لحاظ سے بھی انہوں نے کچھ رولز آف دا گیم بنائے، جس کے نتیجے میں پاکستانی سیاست میں ایک کافی بہتری آئی۔ لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ 2014 کے بعد سے عمران خان صاحب نے ان رولز آف دا گیم کو ماننے سے انکار کر دیا، انہوں نے مکمکاؤ ڈکلیئر کر دیا، تو سیاست کے اندر بھی رفٹ آ گئی۔ تو جو ہماری دو بڑی فالٹ لائنز ہیں، سول ملٹری فالٹ لائن، وہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی ٹربل موجود ہوتی ہے، کبھی ایک سیاسی جماعت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، کبھی دوسری سیاسی جماعت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، وہ بھی ختم نہیں ہوئی۔ اور دوسری طرف جو مسلسل پاکستان کے سیاسی ڈومین میں جو سیاسی جماعتوں کے آپس میں رولز آف دا گیم پہ، دیکھیے اتفاق رائے گیم پر نہیں ہو سکتا، ایک سائڈ پہ نہیں کھیل سکتے۔ زرداری صاحب نے بھی جو اتفاق رائے کی بات کی ہے تو بہت ایگزیجریٹڈ ہے، اتفاق رائے اس طرح کا نہیں ہو سکتا۔ معذرت آپ کی اسی گفتگو میں سے ایک سوال آپ کے سامنے رکھنا، آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی، اس کی اہمیت کو جو جن جماعتوں نے سائن کیا وہ سمجھتی ہیں اور اس کی بینیفیشری بھی بنی کسی حد تک۔ رولز آف دی گیم کی بات کریں، اگر ہم سیاستدان کی بات کریں تو اس کا میدان تو سیاسی ہے، اس کو سیاسی میدان میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے، اور وہ اتحادی حکومت کے صدر ہیں اس وقت زرداری صاحب۔ آپ کے خیال میں کیا مشورہ مخالف پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں، یا یہ مشورہ ان کو جن کے ساتھ حکومت کا حصہ ہیں ان کو بھی دے رہے ہیں کہ ایک قدم پیچھے ہٹیں، یا یہ مشورہ جو ہے یہ ایسے ہواؤں کے سپرد کر دیا گیا ہے کہ کوئی سن لے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا؟ میرے خیال میں انہوں نے تو ہواؤں کے ہی سپورٹ کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس تقریر میں تمام اہم چیزیں جو ہیں وہ ٹیک کی ہیں، وہ تمام باتیں جو کہنی چاہیے تو انہوں نے کہہ دیا، اور بالکل ٹھیک کہا دیکھیں شہزاد صاحب نے کہ ان کے پیچھے ایگزیکٹو کی جو اتھارٹی تھی وہ نہیں تھی، انہوں نے انڈیویجولی بات کی ہے، ایک اسٹیٹ کے سربراہ کے طور پر، ایک وائز اولڈ مین کے طور پر جو ہم سمجھتے ہیں صدر کا رول ہونا چاہیے، انہوں نے حکومت کی اتھارٹی پہ سپیک نہیں کی۔ چلے ہم خود مانی پہنا دیتے ہیں، ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ایک طرف سے تو انہوں نے حکومت کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اب آپ بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹیں، اسٹیبلشمنٹ کو سانس لینے کا موقع دیں، جو سلوک آپ کے ساتھ ہوتا رہا اب آپ تو وہ نہ کریں نا، آپ جو ہے وہ واپس پی ٹی آئی کو سیاسی ڈومین میں لائیں، ان کی جگہ بنائیں۔ اور میرے خیال میں وہ یہ مشورہ پی ٹی آئی اور عمران خان کو بھی دے رہے ہیں۔ ابھی تک وہ اپنی غلطیاں تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں، اس حالت میں جب ان کا رگڑا نکل رہا ہے وہ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہم جو رگڑا لگا رہے تھے وہ بھی غلط تھا، ہمارے ساتھ اگر آج غلط ہو رہا ہے تو کل جو ہم بھی کر رہے تھے غلط کر رہے تھے، تو آؤ اب آگے بڑھتے ہیں۔ تو وہ بھی اگر بات کرنے کو تیار ہیں تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہیں، وہ دوسری سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو سمجھنا تو سب کو ہے، لیکن ہمارا ملک جس صورتحال میں پہنچ گیا ہے اس میں رولز آف دا گیم پہ اگری کر کے ایک آپ کو سیاسی استحکام لانا اور اس کے نتیجے میں معاشی استحکام آئے گا، یعنی اپوزیشن یہ تسلیم کرے گی کہ جو حکومت میں ہے اس کا حق ہے کہ وہ اپنا اکنامک ایجنڈا بنائے اور اس پر عمل درآمد کرے۔ امریکی انٹیلیجنس نے تسلیم کیا ہے کہ غیر معمولی معاشی مشکلات کے باوجود پاکستان اپنے ایٹمی پروگرام کو برقرار رکھنے اور اسے جدید بنانے میں قابل ذکر حد تک کامیاب رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پاکستان کی دفاعی پالیسی اب بھی بھارت ہی کے گرد گھومتی ہے۔ پیر کو چین سے متعلق ایک سماعت کے دوران ڈیفینس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر لیفٹیننٹ جنرل جیفری کروز نے کانگریس کو بتایا کہ پاکستان کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کے سلسلے میں عالمی برادری بشمول سلامتی کونسل کی حمایت حاصل کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل جیفری کروز کا کہنا تھا کہ پاکستان اپنے ایٹمی پروگرام کو جدت سے ہمکنار رکھنے میں کامیاب رہا ہے۔ سماعت کے دوران ڈیفینس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھارت کے تعلقات میں کشیدگی کے باوجود فروری 2021 سے اب تک لائن آف کنٹرول کی صورتحال قابو میں رہی ہے۔ یاد رہے کہ معاشی مشکلات سے نمٹنے میں چین، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے پاکستان کی مدد کی ہے۔ پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگ زیب IMF سے نئے پیکیج پر کی فتویٰ شنید کے لیے اس وقت واشنگٹن میں ہیں۔
لیفٹیننٹ جنرل جیفری کروز نے یہ بھی کہا کہ پاکستان اپنے ایٹمی اثاثوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ ان کے مؤثر تحفظ کے لیے کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی کا معیار بھی بلند کرتا رہا ہے۔ انہوں نے اکتوبر میں پاکستان میں درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل ابابیل کے تجربے کی کامیابی کا ذکر بھی کیا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایرانی حملے کے بعد بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ اپنے دفاع کے لیے جو بھی ضروری ہوا کریں گے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بینجامن نیتن یاہو نے جرمن اور برطانوی وزرائے خارجہ کے ساتھ ملاقات میں کہا کہ اسرائیل اپنے دفاع سے متعلق فیصلے خود کرے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے فیصلے خود کریں گے۔ اسرائیل ہر وہ اقدام کرے گا جو اسے اپنے دفاع کے لیے ٹھیک لگے گا۔ ایران کے حملوں کے بعد امریکہ اور برطانیہ سمیت دنیا کے دیگر ممالک نے اسرائیل سے تحمل سے کام لینے اور کشیدگی میں اضافہ نہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ برطانوی وزیر خارجہ جیمز کیمرون کا کہنا ہے کہ بظاہر لگتا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے ڈرون اور میزائل حملوں کا جواب دینے کی تیاری کر لی ہے۔